اللہ پاک واسطے ساریاں تعریفاں، جڑا خود اپنے محبوب دیاں تعریفاں کردا ہے سبحان اللہ، اس ذات واسطے تعریفاں جنہیں اپنی ذات دا مظہر مصطفیٰ نو بنایا ہے سبحان اللہ، حمداں اس واسطے جڑا صلاتاں محبوب تے بھیجدا ہے سبحان اللہ، اس حسن مطلق کے لیے تعریف جس نے اپنا حسن مطلق نور لم یزل میں ظاہر فرمایا، اس یکتا کے لیے حمد اور ثنا جس نے اپنی محبت کے لیے جسے چن کر یکتا فرمایا، عن المطلب ابن ابی ودع رضی اللہ تعالی عنہ قال جاء العباس الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فکانہ سمع شیئا فقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم على المنبر ثم قال من انا فقال رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین انت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انا محمد ابن عبد المطلب، انا محمد ابن عبد اللہ ابن عبد المطلب، ان اللہ تعالی خلق الخلق فجعلنی فی خیرہم فرقہ ثم جعلہم فرقتین فجعلنی فی خیرہم فرقہ ثم جعلہم قبائلہ فجعلنی فی خیرہم قبیلہ ثم جعلہم بیوتا فجعلنی فی خیرہم بیتا وخیرہم حسبا وخیرہم نصبا، وانا خیار من خیار من خیار، سوکھا ترجمہ اس حدیث دا بریلی علی کیتا ہے سوکھا، اصل کی پتہ لگنا سی جی وہ کرم نہ فرما دے وہ سوکھا ترجمہ کر دیں، وہ ہے مرتبہ حق نے تجھ کو، وہ ہے مرتبہ حق نے تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا کہ کلام مجید نے کھائی شاہ تیرے شہر و کلام بقا کی قسم، سوکھا ترجمہ کیتا ہے حضرت جی نے اقبال رحمت اللہ علیہ تعالیٰ، وہ فرماتے نگاہ عشق و مستی وہی اول وہی حق وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی تاہا تکرے کوٹ مٹھن والے تک حدیث پہنچی، انہیں آخیا میرا سرخی ویڑا پان وی تو تے مصحف تے قرآن، سارے بولو یا محمد یا محمد، آل نبی کے دیوانے، آل نبی کے دیوانے، آل نبی کے دیوانے، آل نبی کے دیوانے، اے دیکھو نے گل سن، اے جنتی ہونے دی نشانی، کسی دوست کی کے لبوں پر شاہ محمد نہیں ہوگا، اور اگر شاہ محمد لب پہ آئے تو دوزخ میں ہو کر بھی دوزخ میں نہیں، اے جڑی میں گل کیتی ہے تہاڈی سمجھ چاہیے، دوزخ میں ہو کر بھی دوزخ میں نہیں ہوگا جس کے لبوں پر شاہ محمد ہوگا، اور اگر پہلے سے شاہ محمد ہو تو دوزخ میں جائے گی، کھڑے ہو کے نعرہ مارو، جڑا نعرہ مارے وہ کھلو گے باقی بیٹھے رہو، تسا بھی بیٹھ جاؤ، خطرہ کوئی نہیں، کچھ نہیں بیٹھ جاؤ، چکان دے ہو بیٹھ، ایک آواز سے بولو تاجدار ختم نبوت، میرا سجا پاسا چل رہا ہے، زندہ باد اونچا بولنا ہے، تاجدار ختم نبوت، جڑ نہیں تاجدار ختم نبوت،
قسم کھا کر آپ کو کہتا ہوں رب کعبہ کی قسم، یہ جب سرکار کے ساتھ صحابہ جاتے نا جوان لڑکے صحابہ، تو انہوں نے ماما انہوں نے پتہ ہی کیا گل کر دیا سر کہ ہم نے تمہیں اپنی چھاتی سے دودھ اس لیے پلایا ہے کہ یا تو فدا ہو کر مصطفیٰ پہ مڑنا، تم اس طرح نہ ہو کہ حضور پر کوئی خراش آئے تمہارے جگر کٹ جائے مصطفیٰ پہ خراش پر سرکار کا ذکر ہو، سرکار کا ذکر تو این ذکر خدا ہے، کوئی شک ہے کسی نو؟ اچھا بولو نہیں، پھر بولو نہیں، کوئی شبہ ہے نہیں؟ حضور کی محبت محبت ہے خدا، اچھا بولو حضور کی محبت محبت ہے خدا، حضور کا بغض بغض ہے خدا، حضور کی اتباع اتباع ہے خدا، حضور کی اطاعت اطاعت ہے خدا، حضور سے تعلق تعلق ہے خدا، حضور سے نسبت نسبت ہے خدا، حضور کو دیکھنا دیدار ہے خدا، حضور کا در در ہے خدا، ایدے دے دے اعلیٰ حضرت نے قسمت چکی ہے آپ کو پتہ سی اے جڑے دو نمبر ملا نے نہ مننا نہیں اسے گل نو بہت فصل پیدا کرنا ہوگا نا قسم دیتی جاندی تا جا حال حاضر پر میں با خدا خدا کا یقین با خدا با خدا خدا کا یقین اے جنو کدے اردو ادب کسی کو چنگی طرح آمدہ ہوئے نا اور کرے یہی کسے کدے یہی یہ در حقیقت یہ جس طرح یہ انما حسر ہے اس طرح اردو میں یہ حسر ہے یہی یہی حسر میں یہ لفظ ہے یہی جیسے وعز اذکر کا یہ تقریب ہے اذکر تو ہے وعز اسی طرح یہ ملا کر پڑھ دیا اس کو یہی اصل میں یہی تو اب منع کیا ہوا بخدا خدا کا یہی بہتر نہیں اور کوئی مفر مفر بدبختی کی علامات کدھر لکھا ہوا ہے وہ جنیا ایک صحابی نے نبی پاک کو کتاب من کے نہیں منیا کتاب بعد میں اتری ہے انہوں نے زلفے پہلے سینے سے لگا سبحان اللہ سبحان اللہ حق محمد یا محمد حق محمد یا محمد جو سے بولو یا محمد حق محمد یا محمد حق محمد یا محمد حق محمد یا محمد محمد یا محمد محمد یا محمد محمد یا محمد مجھے سارے بتاؤ کہ بخاری شریف پہلے لکھی گئی کتاب پہلے مرتب ہوئی یا صدیق اکبر نے کندھے پر پہلے اٹھایا دیو جواب میں لو امام بخاری کا تو باپ بھی تب پیدا نہیں ہوا تھا جب انس بن مالک کہتے ہیں کہ نائی بال کاٹتا تو صحابہ نائی کا طواف کرتے ہر ایک کی تمنا ہوتی سلحوں میں سے کوئی ایک بات تو آتا بریلی کے
ਲੁੱਚੇ ਲਫੰਗੇ ਤੁਸੀਂ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ਼ ਪੇ ਤਾਂ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਤੇਰੇ ਜੀ ਆ ਗਈਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਲਾਮ ਬੜਾ ਉਮਰੋ ਬਰਾਬਰ ਤਕਰੀਰ ਮੈਂ ਤਕਰੀਰ ਮੇਰੇ ਕੀ ਬੈਠਕ ਇਹ ਆ ਜਾਂਦੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਨੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਕਦੀ ਸ਼ੇਰ ਸ਼ੇਰੀ ਕਰਦੇ ਹੈ ਹਦੀਸ ਕੋ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਲਾਤ ਬਰੇਲਵੀ ਕਲਾਮ ਮੈਂ ਉਸ ਮਿਜ਼ਮਾਨ ਨੂੰ ਆਖਾਂ ਪੰਜ ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਫਿਰ ਤਕਰੀਰ ਕਰਨੀ ਫਰਮਾਇਆ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਇਤਨੀ ਤਰੱਕੀ ਕਰ ਪਾਤੇ ਯੇ ਤੋ ਅਹਿਮਦ ਰਜ਼ਾ ਕਾ ਲਗਾਇਆ ਹੁਆ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਜੋ ਹਮੇ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋਣੇ ਨਹੀਂ ਦੇਤਾ ਹਰ ਦਮ ਹੋਸ਼ ਮੇ ਕਦਮੇ ਮੁਸਤਫਾ ਕੇ ਕਰੀਬ ਸੇ ਕਰੀਬ ਕਰਤਾ ਚਲਾ ਜਾ ਅਬ ਬੋਲੋ ਇਸ਼ਕੋ ਮੁਹੱਬਤ ਇਸ਼ਕੋ ਮੁਹੱਬਤ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇਸ਼ਕੋ ਮੁਹੱਬਤ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇਸ਼ਕੋ ਮੁਹੱਬਤ ਇਸ਼ਕੋ ਮੁਹੱਬਤ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਆਪ ਹੋਰ ਫਰਮਾਏ ਜੋ ਬਾਤ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰੇ ਸਰ ਕਿਹਨੂੰ ਕਿਹਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਯਾਦ ਹੈ ਬਖੁਦਾ ਖੁਦਾ ਕਹਾ ਤੂੰ ਹਜ਼ੂਰ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਐਨ ਖੁਦਾ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹਜ਼ੂਰ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਉੱਚਾ ਬੋਲ ਐਨ ਬੋਲੋ ਹਜ਼ੂਰ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾ ਜ਼ਿਕਰ ਅੱਲਾਹ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਮੈਂ ਹੂੰ ਕਸਮ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਇਹ ਹਦੀਸ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਆਨਾ ਜ਼ਿਕਰ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਮੈਂ ਹੂੰ ਆਨਾ ਹਬਲੁੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਰਸੀ ਮੈਂ ਹੂੰ ਆਨਾ ਸਿਰਾਤੁੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਰਸਤਾ ਮੈਂ ਹੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਜੋ ਖੁਦਾ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈ ਉਹ ਮੁਸਤਫਾ ਕੇ ਨਕਸ਼ੇ ਕਦਮ ਜਿਹੜਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਤੁਰ ਸਕਿਆ ਖੁਦਾ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਸਕਿਆ ਨਹੀਂ ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਪਹੁੰਚ ਸਕਿਆ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਮਹਿਫਲ ਮੇਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੋ ਤੋ ਯਕੀਨ ਰੱਖ ਲੋ ਵਾਂ ਖੁਦਾ ਹੀ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਸੰਗੀ ਦੇ ਨਾਰਾ ਮਾਰਿਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਆਖਿਆ ਭਈ ਯਾ ਮੁਹੰਮਦ ਕਹਨੇ ਵਾਲੇ ਜਹੰਨਮ ਮੇਂ ਨਹੀਂ ਜਾਏਂਗੇ ਔਰ ਅਗਰ ਚਲੇ ਗਏ ਤੋ ਜਹੰਨਮ ਜਹੰਨਮ ਰਹੇਗੀ ਨਹੀਂ ਜਹੰਨਮ ਜਹੰਨਮ ਉੱਚਾ ਬੋਲ ਤੇ ਜਹੰਨਮ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਅਸਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਜਾਣਾ ਸਾਰੇ ਜਾਏਗੇ ਸਭ ਨੇ ਗੁਜ਼ਰਨਾ ਹੈ ਕਿਸ ਨੇ ਤੁਮੇ ਕਹਾ ਕਿ ਸਭ ਕੁਝ ਲਏਗੀ ਚੱਲੇ ਕਿਸ ਨੇ ਤੁਮੇ ਕਹਾ ਸਭ ਕੁਝ ਲਏਗੀ ਕਿਸ ਨੇ ਕਹਾ ਜਹੰਮ ਖੁਦ ਮੂਮਿਨਾ ਹੈ ਜੈਸੇ ਜੰਨਤ ਮੂਮਿਨਾ ਹੈ ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੋਜ਼ਖ ਮੂਮਿਨਾ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਪਰ ਇਮਾਨ ਲਾਤੀ ਹੈ ਔਰ ਜੰਨਤ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਪਰ ਇਮਾਨ ਲਾਈ ਹੈ ਚਾਂਦ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਪਰ ਇਮਾਨ ਲਾਇਆ ਹੈ ਸੂਰਜ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਪਰ ਇਮਾਨ ਲਾਇਆ ਹੈ ਬੇਈਮਾਨ ਉਲਟਾ ਐਨ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਸਕਦਾ ਤੋ ਸੂਰਜ ਜੋ ਉਲਟੇ ਪਾਉਂ ਪਲਟਾ ਤੋ ਇਮਾਨ ਥਾ ਤੋ ਤਬੀ ਤੋ ਇਸ਼ਾਰਾ ਸਮਝ ਕੇ ਪਲਟ ਆਇਆ ਹੈ ਪਾਰਟੀਏ ਨਾ ਪਾਰਟੀਏ ਗੱਲ ਸਾਰੀ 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 ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਇਹ ਨਾ ਚਾਰ ਦੀ ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਸਰਕਾਰ
کوئی بات سمجھ میں آئی ہے آپ کو کہ نہیں آئی؟ پھر توجہ کرو، بات سمجھنے کی ہے، سمجھو، بات سمجھو، تساں اٹھو گے ڈسٹربنگ ہو جائے گی، ایک خراب روپے دی تو اوتے گل ہے، پیسے نو چھڈو، گل ہار کے سن لو، پھر غور کر کے سن لو، دوزخ کیا ہے بتاؤ مجھے، دوزخ کیا ہے؟ مخلوق ہے کہ نہیں؟ اچھا بولو، ہے کہ نہیں؟ بولو، مخلوق ہے، اللہ دے تابع ہے، پکی گل ہے، تو حضور رحمت للعالمین ہے کہ کوئی نہیں؟ حضور تو دوزخ واسطے بھی رحمت ہے، یہ گل تو کوئی نہیں سمجھائے گا، سمجھو اور دیوانوں، دوزخ ایمان لا چکی ہے سرکار پر، اسے خبر ہے، ہم بھی گزریں گے، میں بھی گزروں گا، مفتی صاحب بھی گزریں گے، دادا صاحب بھی گزریں گے، خواجہ صاحب بھی گزریں گے، سارے سوا لاکھ نبی گزریں گے، سارے دوزخ سے گزریں گے، خود سرکار تم سب کو اس میں سے گزرنا ہے، تو جب گزریں گے تو وہ تو ایمان والی ہے، ارے جلائے گی تھانوی کو، اور جب رسول اللہ کا سکھائے گا تو وہ درود پڑھ کر کہے گی ہاں رضا، پھر ذرا وہ سلام سنا دو، کوئی سمجھ بات آ رہی ہے نہیں آئی؟ آئیے کہ نہیں؟ جانا میں چلنگ نہ ایسا سارے ہاں، اور تمہیں یاد نہیں حضرت علیہ صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی نہیں تمہیں پتا، انہیں آگے ایک جڑے پہ میں جبریل علیہ السلام نے آگے تھے کہ میرا دل کا دیر ہے، میں جنت سے ندی سیر کروں، دو سو کموں سے سیر کروں، انہیں قبلہ یہ میرے بس بچ نہیں، یہ نہ اسرائیل علیہ السلام جڑے روح کڈن گے تے پھر لے جاؤ، تاں انہاں کہ تو بلا اسرائیل آ گرو کڈو، جو ہے حضور ہے اسی نہیں کہہ سکتے، یہ اتوں آڈر ہو گیا، انہاں کہ میں ساری پتہ ہوں، میں اوتے گل کر لوں، سبحان اللہ، سمجھ آئی ہے کہ نہیں؟ انہاں پھر اللہ پاک نے گل کی، یا اللہ پاک اے اسرائیل نو بھیجو، اللہ پاک نے فرمایا جا اسرائیل روح قبض کر میرے محبوب دی الیاس پاک، وہ پھر جناب دی کر کے لے گئے، لے گئے جنت شنت سارے پھرے، دوزخ موضوع میں پھرے، جنت جی بڑے نے، حضرت نے عرض کی تھی جبریل نے چلیے سر، انہوں نے کہا کتھے، وہ جبریل پاک کے بکے انہوں نے کہا حضور کے کر دے ہو چلے چلیے، ہوں انہوں نے کہا جاؤ تم آپ اپنا اگلا کام شروع کرو، ہم نہیں جائیں گے، پریشان ہوئے جبریل ٹینشن دی لوڑ نہیں، یہ سارے محبوب نے ساڈا انج چلدا رہندا آپس وچ کہدا انہاں نوں آو رہی رو جنت وچ، سبحان اللہ، پر ایک ویلا ایسا آونا ایسا نہیں تانوں آکھنا تساں آپ ہی جانا، جان سکدے ہو کون سا ویلا دا، واہ واہ واہ، بتا سکدے ہو او جنوں پھر معراج دی رات آئی نا، واہ واہ، سبحان اللہ، تساں سنیاں ہویاں اقصا میں حضرت الیاس نے کہا اونچ تے میں جانا نہیں سی، خدایا من تھلے بھیج، سبحان اللہ، تو ہی سرور ہر دو جہاں، تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم، سبحان اللہ، حضور کا مثل کوئی نہیں، اے حضور نہ لالا ہو یاری دو تک تو ڈکے بگاڑے، حدیث شریف ہے حافظاں دی پوری ٹولی گرو حافظاں دے دوزخ وچ چا کے سٹیا جائے گا، وہ حضور دا نام بھول جان گے، بھول جان گے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ پاک جبریل امین سے کہے گا جا انہاں سارےاں نوں آکھ دوزخ تو بچنا ہے اگ تو، وہ پیر سڑدے ہو سنو نہ دے پیر، انہیں مخصوص عذاب دیتا جا رہا اسی پیروں والے پاسوں، وہ پہنے ہینڈ کر دے اس نے ہینڈ ہینڈ، اللہ پاک فرمائے گا جا جبریل ان کے کان میں کہہ اگر بچنا ہے نا عذاب سے تو جا محمد کے نعرے مارو، سبحان اللہ، یہ حدیث تھی،
اب وہ حدیث کی الفاظ ہے کہ وہ ایک قدم اٹھائیں گے یا محمد یا محمد یا محمد، ایسے کرتے جائیں گے اور آگ جیسے جیسے نام سنتی جائے گی آگ گلزار بن چلے جائے گی۔ آقا تیرے جان سار بے شمار بے شمار، آقا تیرے جان سار بے شمار بے شمار، اے اے بے شمار۔ چونکہ تھوڑا تاجہ ہو جاتا ہے میری گلا سن کے، تھوڑا جہا بندہ فرمایا جڑی تیری ازواج نے تے اے نہ برداشت کر سکن اور کیڑا جمعہ ہے۔ حضور نے فرمایا مائی صدیقہ پاک نو سچے پیو دی سچی تھی نو حضور نے فرمایا فرمایا شاہ تو یہ خیال کرتی ہے کہ یوسف پاک کو دیکھ کر اور تو نے انگلیاں کاٹ لی تھی، آج تانہ دیا ہننا کے بعد بھی انہوں نے اس حسن یوسف میں گم ہو کر احساس درد کا نہ کیا تو وہ یوسف ہے۔ فرمایا میں یوسف کا بھی آقا ہوں، میرے رب نے مجھ پر پردے نہ ڈالے ہوتے تو کائنات جھٹک کر سکتے۔ اعلیٰ حضرت بریلوی نے فرمایا نہ دل بشر ہی فگار ہے کہ ملک بھی اس کا شکار ہے، جسے دیکھو اس کا حکم ہے، جسے دیکھو وہ سرکار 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 سرکار، جنت بھی انہی کی دوزخ بھی انہی کی، انہی کا ایمان لانے والی ہے اور بنائی گئی ہے۔ اصل میں اور بھی نور ہے، وہ میں جتنی گلاں اتنی بھی سمجھ جاؤں تو بڑی گل ہے جڑی سمجھا رہے ہیں۔ اس تو تک یہ جامع تو پتہ نہیں کہ ہے جا سکتا ہوں میں، تھوڑیاں دعاواں تاواں نہ، اتنے بڑی کافی ہے، اتنے بڑی کافی ہے کہ جتنے تم بیٹھے ہوئے ہو، ابھی تم کھڑے ہوئے ہو تو بیٹھنے سے پہلے، بیٹھے ہوئے ہو تو کھڑے ہونے سے پہلے، اور جو یہاں پر محفل سجی ہوئی ہے اس کے برخاست ہونے سے پہلے ایک بچہ ایک بوڑھا ایک جوان ایسا نہیں ہوگا جس کے گناہوں کو بخش نہ دیا جائے۔ سمجھ آئیے نہیں؟ اور اس میں کوئی کوئی یہ کرامت نہیں ہے کہ میری سن رہے ہو تقریر تے تاں نہ حضور دا ذکر سن رہے ہو تا بخشے گل ساری، ایک باری پھر بولو گل ساری، نہ آر دیئے نہ پار دیئے گل ساری، اور میرے بخشے بھی نہیں جاؤ گے، آپ کے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل کیا جائے۔ اور ہمارا تو الحمدللہ ہم جن میں یقینی والے ہیں ہی نہیں، ہم تو حضور کی بات پر آمنا و صدقنا، سائیاں فرما دیتا ہے گل مک گئی، اساں خدا نو منی بیٹھے ہیں سائی نو من کے۔ مجدد صاحب کرے میرے سامنے ہون تو میں انہوں نے قدمہ نو چمم، آئے مجدد صاحب رحمت اللہ علیہ شیخ فاروق احمد سرندی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ فرماتے ہیں اے خدا میں تجھے اس لیے خدا کہتا ہوں، میرے محمد کو خدا کہتا ہوں، اے خدا میں تجھے اس لیے خدا کہتا ہوں کہ میرے محمد نے تجھے خدا کہا ہے، بس اس لیے میں تجھے یکتا مانتا ہوں کہ یکتا نے تجھے یکتا کہا۔ کیسے کیسے ایمان والے لوگ، اچھا جو اجے جناب سانو بس اے ہی رولے، اے بس میری جان دے قربان، کچھ لکھے ہوئے کون لکھے ہوئے، فیسے فیسے کیسے ہے، مت ان کی ایسی سنو جو یہ کہے حضور کی محبت کے بارے میں کہاں لکھا ہوا ہے، جو یہ تحقیق کرے کہ حضور کے عشق کی بات کسی کتاب میں ملے اس کے ایمان میں خلل ہے، اگر عشق پہلے سے ہوتا تو وہ یہ کہتا ہو بلے ہو ایک باری گل پھر سنا ہے نہ سنا لکھیا کتے ہے، گل دوبارہ کرتا کہ جس دوبارہ صاحب پہاڑا بولے میاں صاحب میاں محمد بخش صاحب، انہاں فرمایا جو کوئی جس دا عاشق ہوئے گل اسے دی کر، گل اسے دی تے لاکھ لاکھ مکر بہانے کر کے، لاکھ لاکھ مکر بہانے کر کے او دے ہی مرنے مردا، چونکہ عاشق ہوتا ہے اس لیے لاکھ چکر کھا کے پریشان کی بات ہے۔ گل سمجھ آئی ہے کہ نہیں آئی؟ اساں جے دے تھی بسے ہیں صحابہ کرام، تو قسم خدا کی وضو کے وقت وضو پہلے ہوتا تھا، اور مسجد شریف میں جب نماز ہوتی تھی حضور نے کبھی مسجد میں وضو نہیں فرمایا، گھر سے کر کے آتے تھے، لیکن جب جنگ اور غزوات ہوتے، جب جنگیں منگیں ہوتی، غزوہ اس وقت جس میں سرکار خود شریف تھی،
ہاں ایک ایسا بھی غزوہ ہے جس میں آپ نہیں تھے پھر بھی تھے. میرے کلیجے کے ٹکڑوں, میری آنکھوں کے تاروں, میرے کلیجے کے ٹکڑوں, غور سے اس مسئلے کو سمجھو. جب کسی غزوے میں حضور وضو فرماتے ہیں, میرے حال تک حضور جب کسی کی توجہ کو تو کیسے کیسے نوجوان مندری لے, میرے حال تک تیری مندری کے قربان اور میرے حال تک یہ تیری دل وچ گل لے گئی نہ لے گئی نہ لے گئی نہ تو قسم خدا دی میں کامیاب ہو جاسا. تو ہو تم ہی جیسے پتر تیرے جی بندے ویسی چوکھی محبت ہے. میرا بھی اپنا ایک سسٹم ہے نا, تو تمہاری جیسے جو مجھے زیادہ محبت ہوتی ہے. مجھے پتا ہے جب تم جیسے بندے جب حضور کے عاشق ہوتے ہیں نا تو بھابی میں اللہ جی قسم چاہ کے میں تھا. اتنے وہ ہمارے جگہ پر پدھر ہے گجرات میں, گجرات میں گلیانا ہے نا, گلیانا گلیانے کے بعد پدھر ہے, پدھر کے بعد آگے پھر وہ کوٹلا کٹراری وغیرہ. وہاں ایک ہمارا پیر بھائی تھا چودھری, انتظار ہے کہ مندری پوائی ہوئی. ایک دن میں حضرت صاحب غریب نواز مرشد پاک کی برگاہ شہر بیٹھ میں آگا, سرکار یہ جناب بندیاں نہ تصویر محبت کرتے ہو, ایڈیو ایڈیو ہو مچھاں تڑیے رکھی تو نے مندری کہنے پائے آپ شریعت اتنے پابند ہو, نہ اشراق نہ چاش چھوڑی نہ وفیق چھوڑی, رنگ جاگوا دیکھ جاگوا ذکر اسکار سید علی شان ہو نسب اونچا ہے بڑا کی ہو جی بندیاں نے. میں نے فرمایا کہ پچو تین پتا لگ جیسی کیوں نیڑے کر دیں, جتنے پتر مولوی نہیں نہ گل کر سکتے اتنے یہ کرے گا ایسا کیوں لگا وسال مبارک. زمانہ ایک عرصہ گزریا میرے کلیجے کے ٹکڑوں میرے بچوں. ایک دن وہ مولوی وہاں پر جو بندی وادی مستاخ قسم کا آ گیا, سنی بن گیا. کیا بن گیا؟ پھر تمہیں پتا نا تیرا خامے تیرے غلاموں سے یہ رام جی ہیں یہ ہو جائے نا بھائی یہ بھیس بدلا دیں یہ کر دیں تتر بتر بدل. وہ جناب سنی بن کرنا آیا جناب, اس کام نہیں آ گیا کوئی ہوش پاک کوئی نہیں کوئی خواجہ کوئی نہیں کوئی نہیں یہ ساری شرک ہے. وہ سب بندوق بھری نا جمعے لے رہے جا کے جناب ہینگ کر کے بہ گیا مسجد نال سیٹ رکھے وہ ذرا مولوی غوث پاک کی شان سنانی ہے مولوی آ گیا اللہ کے پیاروں کی کیا شان ہے کوئی سمجھ آئی ہے کہ نہیں. تو ویسے مولوی نے آ گیا سچ ہی ہے کیونکہ اس بٹھان والے پیچھے اللہ کا پیار آئی ہے سمجھ آئی ہے نا. ان کی جو نگاہیں دیکھتی ہیں نا وہ کوئی دوسرا نہیں دیکھ سکتا. میرا بچہ مسلم شریف متفق ہے جن کوئی والا اولا کتاب کتوب چاہیے وہ کتاباں جا چھانے سڈے واسطے جناب کافی. الحمدللہ رب العالمین. وہ جب وہ غزوہ ہوتا تھا نا کوئی کیا تو نماز کا ٹائم ہوتا ہے سرکار پھر وضو فرمانے سن خیمے میں کتنے اچا بولے تو جب جناب وضو فرمانے سن میرے کلیجے دے ٹکڑے ہو میری آنکھوں میں اتارے ہو سیاپا لیڑ بنا یہ گل نہ ہوئے تو میری دون تسی فیصل آباد کے کر جگہ دے کھٹ دے سمجھ آ رہی جی لینا پڑے گا کائی کو بھی لینی پڑے گی نماز کی تیاری کرو پتہ نہیں ہے تمہیں نماز کا ٹائم ہو گیا تم تو صحابی ہو تمہاری بڑی شان ہے تقویٰ تم میں طہارت تم میں شریعت تم میں تو نماز کی تیاری کرو لین بنا کر کیوں کھڑے ہوئے ہو لین بنا کر کیوں کہ نماز بعد میں پڑھیں گے پہلے سائیاں دے بچے ہوئے پانی نو اونچے فرمائیں گے جے بخاری وچوں میں نہ کڈاں تے میرا پیو ہی نہیں کوئی جے بخاری وچ لکھیا ہوئے تے پھر میرے کلیجے دی ٹکڑیوں نوجوانوں اون جی اے ٹکے ٹکے دی بندیاں دی گلاں نہ سنو بلکہ پھر سینے دے زور لا کے آگو ہم اپنے نبی کے سلطان نبی کے سرکار نبی کے
لجپال نبی کے، غمخوار نبی کے، ہمسفر نبی کے، اس کو زبان کچھ بھی نہیں۔ اچھا لو ہوں حدیث شریف سنو میرے کے لیے، جن جو ٹکڑے ہوتے ٹکڑے دے اتارے ان کے دلوں میں تو یہ محبت کا عالم، اور تبھی کوئی بخاری وچ نہیں تھی، کوئی مسلم نہیں تھی۔ کیوں میرے آقا عمر ایسی کوئی بخاری، کوئی مسلم، کوئی ترمذی، کوئی ابو داؤد، کوئی ابن ماجہ آئے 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 جدو یہ پیدا نہیں ہوئے سن تو ادو عاشق سن، پھر انہوں نے گلیں لکھی ہیں، انہوں نے اچھا بولو عشق شریف پہلے، عشق شریف پھر کتابیں لکھی ہیں، یہ سمجھو میرے تو پسند ہے نا، وہ لکھو ہوئے بتاؤ یہ تو ان کی باتیں ہیں، تو انہوں نے بریکہ دے پیر رکھو، ایڈے نے سیانے نہ بنو۔ عن ابن ابی جحیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی قال رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی قبعۃ خمراء من عدم ورأیت بلالا اخذ وضوء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورأیت الناس یبتدرون ذاق الوضوء فمن اصاب منه شیئا تمسح به فمن لم یصب منه شیئا اخذ من بلل ید صاحبه ورأیت بلالا ورأيت بلالا أخذ عنزة فرقزها ثم خرج النبي صلى الله عليه وآله وسلم في جبة حمراء مشمرا فصلى إلى العنزة بين الناس۔ ورأيت الناس والدواب يمرون بي إلى العنزة أو ایک روایت میں من بين يدي العنزة، رواه البخاري ومسلم۔ وہ فرماتے ہیں میں اپنی آنکھوں کا کیا سرخ رنگ کا چمڑا، اس چمڑے کا خیمہ اندر سرکار۔ سبحان اللہ، سرکار نے فرمایا بلال حجی میری سرکار اگر وضو کرنا ہے اگر حاضر ہو، لے کے تسلا کال اندر ٹر گئے، صحابہ باہر گھیر لیا، اندر وضو ہوں پہ تبار کے ہوئے خیمے پہ پار بندے کھلو گے، بھائی کون کھلو گے؟ فرمایا بلال پانی باہر لے جا، وہ لے کے باہر آئے نظر پر آئی تنا سب تھی فمن اصاب منه شيئا کسی نے قطرہ بھی ملتا تھا تو مسح ایک قطرہ بھی کسی کو ملتا تھا تو مسح، کوئی جے کدی شرک مرک ہوتا تو حضور خیمے سے نکل کے کہتے انا لما کے لتی شم خلنا ہو بیل کفر، میں کفر کو مٹانے والا ہوں، چھوڑ دو اس بات کو، انہوں نے سمجھائے چھڑوانے کے، ایک مرتبہ کلی کر کے بلایا ابو موسیٰ کو، بی جا رب تیرا سینہ روشن بھی کر دے گا۔ انہوں نے صاحب منو اے غریب نواز میرے آقا مولا مفتی صاحب کے لوگر ہیں، حضرت صاحب کے بلائے جلوہ گھر ہیں، اور علماء یہاں تشریف فرما ہوں گے، اے من ہو شہید سارا پانی صاحبہ جی ہوتے سن ڈیڑھ ڈیڑھ ہزار، دو دو ہزار، تر تر ہزار، تو پانی کس لیے بھی
تو وہ تھوڑا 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 مسل کر سکتا ہے. بس اس کو اپنے چہرے پر مسلتے اور اپنے بازوؤں پر اپنے بدن پر مسلتے تمسل. اور کوئی صحابی ایسے ہوتے جڑے پانی تک پہنچ نہ سکتے. مثلاً وہ جو آخری بندے بیٹھے ہوئے وہ یہاں پر کیسے پہنچیں گے؟ جب میں تقریر ختم کروں گا اٹھوں گا اور آپ چاہو گے کہ ہاتھ ملائے پورا مجمع ملا سکتا ہے؟ اچھا بولو نہیں. اگلے دن کوشش میں کیتی کہ مجمع نال ملاوا تو 150 بندہ میرے اوپر گرا ہے جڑا میں پورا 1.5 ہفتہ تقریر تے نہیں گیا. تو گل سمجھ آئی نہیں. کوئی ایک مفتی صاحب کی شکل عزیز کو سر پھٹا, ایک وہ ہمارا خلیفہ ہاتھ کٹیا اور اسی بھی جناب گڈی پہ جا کے اس ویلے تو کوئی نہ گرم محسوس ہوا سلسلہ تو سویرے اٹھنا ہی نہ ہو چلنا ہی نہ ہو اور یہ محبت اثر تو چھوڑتی ہے. کوئی گل سمجھ آئی ہے؟ تو اس کے باوجود بھی ہم سب سے مل نہ سکے. مجمع اتنا بڑا کیسے مل سکتے ہیں؟ یہ تو 1440 ہجری ہے اور نہ تم صحابی نہ میں نبی. سبحان اللہ. کوئی سمجھ آئی ہے؟ رقم میں وہ جذبہ جو ابو بکر پاک میں سرکار کا تھا نہ مرتضیٰ میں سرکار کا ہے نہ میں اس مرتبے کا بندہ. 1400 بعد یہ محبت کا یہ حال ہے تو 1400 پہلے رحمت عالم کے اس حال کیا. اب آپ خیال کر سکتے ہو وہ سارے ہاتھ سے پانی آنا بھی نہیں پانی منم جو سب مل ہو جائے جس کو پانی نہیں سی ملتا وہ کیا کرتا جی سنو اپنے بیٹھے نہیں اٹھ اترا اٹھ. مثلاً اے ایک بندہ ہے نا ہوں صحابی نا بلا کشمیر مثال دینے لگ سمجھانے کے لیے یہ کام میں نہ کرا تو پینڈو ہوں میں آپ بھی تھی بھی پینڈو ہو تو پینڈو طریقے سے سمجھاوا گے نہیں سمجھ آئی نہیں. اب جا پینڈو سمجھا لینا دوسرا بندہ سمجھا بھی نہیں سکتا. میں اللہ کی قسم چ گیا تھا پینڈو نے بڑی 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 ان کے پاس مسالے وہ ایک مرتبہ ایک بابا کوئی ہوٹل چلاتا تھا وہ مولوی تھا ویسے لیکن ہوٹل بھی بنایا ہوا. میں نے تقریر سرکار کے علم غیب کی تو وہ بھابھی کہنے لگا میں مسجد میں آؤں گا اس مولوی سے بات کروں گا. وہ ایک پینڈو سا بابا میرے پاس بیٹھا تھا مرید تھا میرا اس نے سرکار ان کو بول رہا اس نے ہمارے سرکار میں تو سننا نہیں غلط کرا اس کنجرا کو مڑے نہ گلا کرنا دیا تو سب کچھ یہ کرنا یہ ہند کو بول رہا ہوں. تو میں نے اس کو بولا میں کہا یار تو کہیں ہی کچھ نہیں وہ میں بابے کو آتا میں مڑے سرکار چپ کر کے تماشا دیکھو گل کرنا ہم نے کہا یہ بوڑھا کرے گا کیا چلو آج اس بوڑھے کو اجازت دیتے ہیں. تو میں نے اس کو پھر کوئی بخاری سنانی تھی کوئی مسلم مولوی آیا اس نے کہا ماڑی گل سن سینلی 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 سو کہتے سینلی ماڑی گل سن پہلے حضرت صاحب نے سن بعد میں تم گل کرے پہلے ماڑی گلا دے جواب ایک گلا دے تو سن پور دیکھے دے گل سمجھ آئی اس کو اس نے کہا تو سن کڑ دیکھے دے تم نے مرغی دیکھی اس نے کہا جڑا انڈا گندا ہویا اس کو چنج نہیں ماردی تے جس وچ بچہ ہویا اس کو ضرور دی کڑا کو کس طرح پتہ لگ چلدا ہے ایڑی وچ بچہ ہے تے اس وچ نہیں. تو مولوی سر پکڑ کے بیٹھ گیا ہاں مولوی کو پتہ تو لگ جاتا ہے اس کا وہ سورا کپڑا کو پتہ لگ جل جائے تو مصطفیٰ کو نہیں پتہ چلتا. کوئی بات سمجھ میں آئی ہے؟ یہ پترو ہے جڑے بابے بوبے ہوں گے نا یہ بڑے گرو ہوں گے بابے جڑے ہوں گے بڑے تجربے ہوں گے نا دے اور یہ تجربے نا بندے نے پرات مار دے تو میں اس کے منہ میں اس کا نام تھا ہمارے وہ ساتھی کا صوفی گلاب اس کو فوت ہو گئے ابھی کوئی
تقریباً 110 سال عمر تھی یا 100 سال لگ بھگ تھی عمر ان کی اور وہ میرا سارے تو پرانا تو بڈھا مریض تھا. وہ فوت ہو گیا, اللہ اس کی قبر کو برا نہ لانے کر. میں اس کے منہ بھی دیکھتا رہ گیا. میں نے کہا بابے کو جس ٹائم وہ چلا گیا نا, اس توبہ کر کے نکل گیا. وہ جب نکلا میں کہا بابا گل سچی ہے یہ کہ میں اس کو گھنٹے میں مناتا تھا انہیں اس کو, کیونکہ میں بھی ان پینڈو میں تو پینڈو طریقے سے سمجھاتا ہوں. ایک بندہ آیا تھے انہوں نے یہ ساتھ ہی نا میرے صاحب مگر فمن لم یصب منه شیء فلم من لم یصب منه شیء اخذ من بلل یدی ساتھ. اس کا ترجمہ کیا سمجھو؟ سبحان اللہ. اگے سے آدمی پیچھے سے آدمی اگے بلال پاک نہ تسلا کوئی سمجھ آئیے؟ پانی کیا تھا؟ پانی کی جب تسلے میں تھا جاتے ہوئے اندر تو انہوں نے کوئی نہیں کیا, اندروں نکلنے والے ساری گہم ہوئی. اس کا مطلب ہے جا رہا تھا تو پانی تھا, جب واپس آ رہا تھا تو پھر جانی تھا. سمجھ آئیے غلطی کے لیے؟ پھر انہوں نے وہ اگلے نے جناب ہاتھ لا لیا. ہوں پچھلے جڑے نے فمن فمن لم یصب منه شیء ہوں پچھلے تو ہاتھ نہیں ہوئے. سیانے ویکو عشق بہت تیز ہوتا ہے. عشق جن نہ ہویا ہوئے تو وہ اگر نہ عاشق دیا سیانا کوئی نہیں ہوتا. توبہ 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 وہ پوری ریشی نہیں سنی. ایک وچ نکا ٹکڑا سن لیا کوئی ایڈن صاحب سن انہوں نے مہو آ گیا تو خالہ آ گیا تو جی تم ہوں سرکار کو گئے سب تیرو خالو تیرا گھروں کٹ گئے سن. اس نے کہا میں وعدہ کرتا ہوں نہ جانا وا, ایک شرط ہے بھائی جنہ کا میں عاشق نا ایک بار تصا جا کے انہوں نے مل لو. کیا عاشق اتنا تیز ہوتا ہے؟ ایڈا جیسے آدمی سمجھ گیا تو یہ تا ہی رولا ربا ہے کہ نہ ڈٹھے ہیں نہیں تجے میرا محبوب نہیں ڈٹھا پترو جی کدے جنہیں تکیا نا جی. اور پیر میرے علی شاہ صاحب فرمایا جنہیں تکیا منہ بولے واہ سبحان اللہ سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھے میرے. ہاں تو جانا ہوا ہے جڑا جناب تسبیح پڑھے تو انگریز نا بندوق لے کے جا رہا ہے تو بندوق تو انگریز نے پوچھا اے کیڑی بلایا بٹ دس یہ کیا ہے تیرے ہاتھ میں روزری جنی انگریزی میں روزری کہتے ہیں تسبیح کو. تو بابے کو پوچھا بھائی تیرے ہاتھ وچ کی ہے؟ انہوں نے کہا تو پہلے دس تیرے ہاتھ وچ کی ہے؟ انہوں نے کہا میرے ہاتھ میں گن ہے. پھر اس پوچھا اس سے کیا کرتے ہو؟ انہوں نے دسیا ایک تسبیح. انہوں نے پوچھا پیر میرے علی شاہ کو انگریز نے پوچھا اس کے کیا ساتھ کیا کرتے ہو؟ اچھا تو پہلے دس اس کے ساتھ کیا کرتا ہے؟ وہ سامنے گوبھی بیٹھی اس مارے تھلے ڈگی لہو لہان ہو گئے. اس سے کیا کرتا ہے؟ تسبیح ماری اڑ گئی. فرماتے ہیں تیرے غلام کے نقش قدم ہے رائے خدا وہ کیا پہن سکے جو یہ سورا جیڑی گل اگی کی گستاخ حکیم کتنے جا رہی ہوں اتنی ویڈی گستاخی کہ کتنے جا حالانکہ کرتے تعریف پہ
تو آدھن گستاخ ہو گیا تعریف بھی کدی گستاخ کر دی نہ اچھے گل پترو بڑی اندر دی اندر دی او فرماندے نے تعریف بھی تے تاں کرن جے جدی تعریف کر رہے ہیں او دی معرفت تاما حاصل ہوئے اگلے نو پانی ملے اس عاشق تیز بڑے ہوں وہ جی میں گل کی آخیا بھی خالہ دے امی جا کے سرکار میں پہلے تک لو جی سرکار ہو تک کے موڑا ہی ہو تو میرے چھوڑ دے میرا مرید ہے اس کو ایک ساتھی نے پوچھا بھائی تجھے کتنا عرصہ بھید ہو گیا حضرت کے ہوئی ہوئی یہ عشق کی مثال دینے لگا اس آ گیا میں ہو گیا کوئی تقریباً 18 سال انہوں نے آخر اس بندے نے پوچھا پتا تیرا دو نمبر سے اس اگر تمہیں کیا ملا ان سے گیم تو کرنے لے ہیں جی کر دینا تمہیں کیا ملا ان سے تو وہ جڑا سنگی میرا اس اگر لکھ دی لعنت تھی اسا انہوں نے اس واسطے نہیں ملی کہ سانو انہاں کول کچھ لبے سانو یہ آپ لب گئے نور سبحان اللہ سبحان اللہ منا کڑو کوئے بدرا پانا بس یار اس پر عاشقاں تک کوئی نہیں پہنچ سکتا توبہ توبہ کرو عاشقاں تک اللہ جی قسم نہیں پہنچ سکتا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میں تواڈے ذہن دے مطابق گل کرنا چاہندا ہاں نہیں تے گل اگے وڈی ہے او ایک دن اس پاگل ہے تواڈے واسطے صرف گل تھوڑی جی کرساں جیڑی باقی ہے او گڈی چ کرساں اے ایک نکے جی ٹکڑے جتنی تواڈے نال کرساں آخری جیڑی گل ہے کھڑیاں کرساں او حضور اس پاگل دے تے مثال ہوئے نا مثال خلیفہ حضور قبر منکر نکیر تو جان کیویں چھڑائی فرمایا علی بن عتی بندے دا پتر بن سوال کوئی چج نہ لگا سوال پٹھا پیا کرتا ہے یہ نہ پوچھ کہ میں انہوں کو جان کی میں چھڑائی یہ پوچھ کہ میری کو جان کی میں چھڑائی وہ بات سمجھ میں آئی ہے یہ میں نے تھوڑی جی کیتی ہے جڑی تھوڑے نال نہیں کرنے والی وہ گھٹی وچ گھٹی صاحب نہ کر وہ اگلی ہے تو تیز بڑے ہوں گے تو فرشتے ایسے جناب آئے نا پھر دائرے کار وچ جڑی پھر اگلی گل ہوئی الرحمن والحفیظ اللہ ہی اللہ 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 میرے کلیجے کے ٹکڑوں یہ عاشق بہت تیز ہوتے ہیں تو انہوں منہ دیکھ لو پانی تو انہوں مک گئے اچا بولو پانی کیا ہے اچا بولو پانی تو مک گئے فمن لم پانی جتنا ہے من بول لیا پیچھے سیابی باپ کی رہے ادھر میرے ہاتھ جم رو سیابی کے رہے تو پانی جان بوجھ کے سرکارا مکایا نہ چاہتے تو مکتے ہی نہ یہ بھی دماغ میں رکھنا یہ جان بوجھ کے مکایا تاکہ وابی اور صحابی کے عقیدے کا فرق پوری امت کے سامنے کھل کے دو ٹکڑے ہو کر آیا کوئی گل سمجھ آئی ہے پانی جی مک گیا ہے تو پھر جڑے پیچھے پانی ہوں چپ کر کے بہ جاؤ صحابہ کی کرتے ہو پانی تو مک گیا ہوں کے جی انہوں نے نہیں بہنا بابی تھوڑی سانو نہیں نہ ملیا انو تو ملیا نہیں غور کرو فمن لم یصب منه شیئا ہمیں نہیں نہ ملا اسے تو ملا اس نے ہاتھ میں لگایا ہے ایک دم سے پکڑا پکڑ کے اس کے ہاتھ پہ اپنا ہاتھ رگڑا اور رگڑ کے چہرے پر منا اور نعرہ مارا کہ وہی برکت جو اسے ملی ہے مصطفیٰ نے مجھے دیا تھا اس کا مطلب ہے ادھر دیکھنا دیکھنا میری طرف دیکھنا یہ پانی ایک سیکنڈ چوم لگ
تھوڑی تھوڑی والے بیعت دی بھی گل سنا دی سبحان اللہ ہیں جے پانی ایک لمے اونچا بولو او پانی ایک لمے ہن کے کر لوے اونچا بولو تو وہ صحابی واسطے بھی بابرکت ہائے سبحان اللہ تے جے نے لے لے اس صحابی کولوں اگلے صحابی واسطے بھی بابرکت سبحان اللہ یہ پانی ہے نا تے کتنی دیر نال چمڑے کتنی دیر چمڑا ہے اس پانی کو حضور نے کتا تھے کتا تو کب دی نہیں کتنی دیر چمڑا رہا بس آپ نے جلو میں لیا پھر یہاں لایا پھر یہاں سے پانی چم کے تھلے آ گیا تاکہ پچھلا پانی انہوں اجازت ہوئے وہ نہیں آ جائے تو ایک لمحے کے تلمبوں سے جس سے مصطفیٰ سے پانی برکت کے اس کمال تک پہنچا کہ صدیق اکبر کے لیے بھی برکت کا پیغام لے آیا اور عمر پاک کے لیے بھی برکت کا پیغام لے آیا سلمان پاک کے لیے بھی برکت کا پیغام لے آیا بلکہ جسے نہیں ملا اس نے جس نے مسئلہ تھا اس کو مسئلہ کے برکت لے لی اب خود بتاؤ جب پانی کا یہ حال ہے تو حسنین کا حال کیا چلو باقی جو کچھ فلا مرتضیٰ کے لیے لکھا نا اور جو دعائیں امام جعفر صادق کو وہ دیتے جعفر صادق خود بدف از علوم خود بدف جال ما اپنے علوم سے احمد رضا کی جہالت پر توجہ کر کے اس کی جہالت کو علم کے نور سے تبدیل اللہ پاک ہمیں علی بیت کی بھی محبت عطا فرمائے صحابہ پاک کا بھی عشق عطا فرمائے میں بیٹھے ہوئے اٹھے نا ایک دم میں نے شکریہ ادا کرنا ہوں آخری فیصلہ کیا ہوا حضور دی محبت ایمان اچا بول حضور دی محبت وہ ایک منٹ گل پوری کر لینا وہ کرما اج بس ہتلا گل تے کروں گا جدوں میں کوئی تہاڈے کول کوئی فائدہ لینا ہے وہ دوائی خدا دی گل انہاں نا انہاں نا ڈرایا ہے اے قبلہ اے میری گل سن اگے میں تو سب بڑی ہے کوئی اس نے تڑی نے لے کے پوری جی ڈنڈی جی وہ اللہ دا واسطہ ہے ہم فقیر لوگوں نے کوئی لوڑ نہیں پنج لگنی دسو آیا دو طبقے اچھے تھوڑا جہا مہربانی یہ گل میری سن اچھا جی دسو جی جس بندے نے گھنٹے دو گھنٹے تین گھنٹے چار گھنٹے بیٹھ کر ذکر رسول سنا ہو کیا اس کو چاہیے کہ وہ حضور کی گستاخوں کو موقع نہ دے بس ایک حضور کی گستاخوں کو موقع بس پروگرام ہوا اس گرمی بچ میں تصویریں تھی مسجد سے نہ جاؤ نماز بھونکنے والے بھونکیں گے میں کچھ گلا میری زبان چالے میں کرنا سر
اللہ کے کسی بندے کو سرکار کا دیدار ملا، اللہ کے کسی بندے کو سرکار کا دیدار ملا، سرکار پاک نے اللہ کے اس بندے سے فرمایا کہ تیری جو پڑھتے ہیں عقیدہ ٹھیک ہے اور ویسے ہی ہونا چاہیے جیسے ہے اور اسی لائن پر ہے تو بنے، مگر یہ ذہن میں رکھنا کہ عشق کی بات سنانے کے ساتھ ساتھ اعمال کی بات کرنا کہ اعمال بھی میری ہی سنت کا نام ہے، سبحان اللہ، یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو ہم کو بھی ایک بات سمجھ آئی بھائی، اعمال کی بھی نال گل کرنی چاہیے تھی، بھائی نماز اصل نہیں پڑھیں گے تو کون پڑھے گا، پڑوسیاں کے حقوق اصل نہ ادا کریں گے تو کون کرے گا، تو تسی اج صرف قصور دے ناں تے یہ وعدہ کرو، ایک وعدہ میں کر دو کہ تسی کوشش کرو کہ نماز پڑھو انشاءاللہ، اگوں اللہ توفیق دے رہے ہیں، بس تھوڑا تھوڑا اتنی کا زیادہ نہ پڑھو تھوڑا تھوڑا انشاءاللہ، اد انشاءاللہ جتنا علی کرے جھٹ بڑی پکی کر دے انشاءاللہ، ہاں پکی کرنا نماز پڑھ سو، ایک ایک دور نال تھوڑی جی کوشش کرے گا پکی رکھیا کرے، جڑے سنگی امام بندے وہ تو بہت نورا نال آ رہے ہیں، ٹوپی لے لے پگڑی دے اس نے مجھے روح بھی آیا تھا پچھلے ہفتے گجرا والے اسے کاروائی میرے نال کی، پگڑی بات میں نہیں کھٹی وچ میں بے ہوش ہون لگا تھا، میں جانے کے من والے کو اس بار پترا کہ بڑیاں لوکاں دا کام ہے، انہاں لوکاں نوں کی کسے پوچھنا ہے قیامت لے گڑے انہاں اس حالت وچ زندگی گزار دیتی ہو، تو اسی سے ناقص جی بندے ہیں تھوڑے ٹھلے مٹھے ناقص تے کم از کم ٹوپی کتنی سونی ٹوپی پی ہوئی ہے، شیشے والی دوسرا جالی والی ٹوپی، کسی طرح سے ٹوپی ہوئی صاحب نے رومال شریف پہنا ہوا ہے، بابے رو وہ چشتی نکی بھی چادر پائی ہوئی ہے، اللہ انہوں نے سلامت رکھا، یہ وعدہ کرو کہ سر تو سر کچھ ہو، ایک یہ وعدہ پہ نماز بھی پڑھو تو اڑیا مسئلہ اہل سنت وال جماعت کی مسئلہ تو ویران ہو اور مصطفیٰ کی مسئلہ آباد ہو، کوئی گل ہے بڑھتی ہے تو تم اپنی مسئلہ جاسک مسئلہ کی حفاظت کر سکو، تھی اپنے کاری سے نہ بڑھو تو وہ تھوڑے دروازے دیا قبضیاں نو زنگ لگ جا سکتا، دروازے ڈگ جا سکتے کتے تے بلے لگ جا سکتے، میری گل سمجھو، تو تسی مسجد وچ نہ جا سو میرا مسئلہ، اس طرح جڑے تھوڑے اہل سنت وال جماعت دے مراکز نے مدرسے نے انہاں نال خبر بھی کریا کرو، تو انہاں وچ اپنی اولاد نو تعلیم دیو، ہن میری تانوں دو گلاں سنیاں جے مینوں پتہ ہی نہ لگیا مرغا بنیا ہوا میں ایسے بھی میں پیر ویکھے اگوں بھی دعا کرو میں یعنی اچھے تو ہو لیکن اس گل کا جواب میں دیو بھائی اے میرا کلک بنا کے کوئی سنا دے کام ہے، تو میں تو ان کو اپریشیٹ نہیں کر رہا ہوں، میں یہ عرض کر رہا ہوں ہمیں قرآن آنا چاہیے نہیں آنا چاہیے، حضور نے فرمایا جہاں بندہ رات ہی یہ سورہ ملک پڑھے سورہ ملک پڑھ کے سورہ فرمایا مجھے نکلے رب کی قسم اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے باغ بنا کیڑی پڑھے گا اس کی قبر
روشن ہو جائے سی جی اللہ نے جھگڑا کر سی سورہ مولو یہ حدیث شریف دے حضور فرماندے نے کہ جے بندہ قبر وچ لٹایا جائے سی نا سدھی اٹھ جائے سی اللہ قبر وچ جوں لٹایا جائے سی بندہ کہ سورہ مرد جائے سی نا اللہ پاک سے کہے تیرا کلام ہو گیا اللہ کا سی ہے فرمائے گا وہ کہے اس بندے کو ہر گناہ بار پڑا وہ کہے کہ پھر اس طرح کر مجھے اپنے کلام سے چھین دی اپنی کتاب سے نکال دے اللہ فرمائے گا اتنی جذباتی کیوں ہے بات کیا ہے اتنی وہ مجھے پڑھتا تھا روزانہ تلاوت کرتا تھا اللہ پاک فرمائے گا یہ لمبی حدیث میں مختصر سنانا اللہ پاک فرمائے گا جا وہ تو جنت میں جو تکیہ تے بستر ہے کیڑی شے تکیہ تے یہ حدیث شریف کے الفاظ ہیں تکیہ تے بستر لے جا تے قبر وچ جا کے لٹا دے اس کو کہہ کہ تو سو جا قیامت تک جب قیامت آئے گی تو پھر اسے اٹھا کر مصطفیٰ پاک سے ملا پڑھو نا بس علماء مولوی حافظ یا قاری ہو پورا پڑھ لو استغفر اللہ سے کھا لینا اول خیر ہو گئی یہ پڑھ سو 300 واری دو پیسے بھی بڑے دلچسپ میرے کو بھی پڑے گی میں سی مزاق نہیں کرتا ہوں دو منٹ میں کل منگے سن 6 ہو گئے لیکن ایک گل تمہیں ضرور دس دیں بڑی دس ٹھیک ٹھاک کتنی مہنگائی ہے اس سے زیادہ ٹیکس لگ جائے تب بھی پوری کر اللہ کی قسم پڑے میرے کو پیسے ایڈے 5,000 10,000 اللہ نے اپنے محبوب کے لیے کس طرح چنا ہے میں سمجھا وہ دسانی گڈی کچھ باہر گڈی کو 55,000 ہے تو سارے مجمے تک کیا میں لایا بھائی اج جیل گئی لیکن بنگالی میں سارا نو میں آ گیا بھائی مہربانی فرمایا کریمی نظر رکھنا میں آپ کو یہ بتلا رہا ہوں سمجھا رہا ہوں پیسے بہت مل جائیں گے آرام بھی نہیں میں کچھ بھی زیادہ میں کاروبار شروعات کو نہیں کرتا کیوں نہیں کرتا بھائی کوئی ڈگی ڈگی یہ ہو یا تقریر کے بھی پیسے کوئی فکس نہیں کرتا تھوڑے نال نہیں کسی کس کی طرح پروگرام پڑھے پتہ ہے ہزاروں لوگ کھانا کھا کے گئے روزانہ سینکڑوں کھاتے ہیں روزانہ بلکہ کچھ باتیں ایسی میں بتلانا ہی نہیں چاہتا ہوں میں نے یوسف شاہ کی ڈوٹیاں کھا دی مجھے اس کے باوجود نہیں پتا ایک انچ زمین میری نہیں ہے ایک انچ ہوتی ہے نا مربع شربا تو اور ہوتا ہے نا کوئی ککڑا مکڑا کیا ہوتا ہے ککڑا مکڑا وہ کیوں مارے آپ نہیں نہیں انچ بھی نہیں بس وہ استانا شریف ایک انچ میرے نام زمین میں ہے ہی نہیں ہے نا اگر بھی نام نہیں کسی کو مگر دانے کمی نہیں آپ ابھی چلے گئے استانا شریف پر دانے پھوڑو لے تھوڑے نے دانے زیادہ چاول زیادہ ہیں جگہ کیوں زیادہ ہے جا تھوڑی ہے اور میں سنگی پیار کے سن آج اس دفعہ حضور ساڑھے ہاتھوں کام نکل گیا جی میں کہا تھوڑے ہاتھوں پہلے کدوں سی سو شاہ میں کلیا کر کے ساڑھے ہاتھوں کام نکل گیا جی خلقت اتنی زوراں دے جے ہن ساڑھے ہاتھ نہیں رہا میں کہا پتر یوسف تو اج تک یہ سمجھتا رہے پھر تیرے ہاتھ وچ خود میں اج تک نہیں سمجھیا میرے ہاتھ وچ ہے تیرے وچ ہے میرے وچ یہ محبت نہ تیری ہے نہ میری یہ محبت سرکار دی سبحان اللہ سرکار دی یہ تانوں ہی میں اونے میں کرامتاں شرامتاں قسم پاک پروردگار عالم کی میری نیت یہ نہیں ہے
تیری نیت یہ ہے کہ آپ چلو کسی لالچ کے ذریعے کہ ساری روزی بھی برکت ہوئے گی سارے عزت جس طرح بابے فرید نو ماں نے کیا اتنا شکر ملے گی تو تسا کسے ماہ نال اس پاسے آؤ اللہ نے فرمایا جو استغفار کرے گا میں اس کو پیسے دوں گا کیا دوں گا ناراض نہ ہونا پیسے کا ترجمہ ہم آواز لگے کہ تم آپ کو پیسے کے ترجمہ کچھ کٹ مارے جگہ جا بنا پینڈو جا بنا اللہ پاک یوم دے دیکھوں بے اموال بے پہ تو پیسے تو تمہیں ہوں مال سمجھ بھی نہ آئے گا پیسے پانچ پانچ سارا لیا کیا اچا بولو ہاں وہ جو ملتی نہیں نا بازار میں وہ اللہ تمہیں دے گا پیسے دے گا تمہیں اور تمہارے قدموں کے نیچے سے برکت نکلے گی تم جہاں قدم کرو گے وہاں برکت ہو جائے گی صرف شرط یہ ہے کہ محبوب کی ہو جائے سبحان اللہ اور وعدہ جی استغفار پڑھو گے انشاءاللہ کتنی بڑی پڑھو گے روز پڑھو گے پتر بھی ہوں گے مفتی صاحب پیر شکریہ